अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम है आपकी आवाज़। पहले हिस्से में बेनज़ीर भुट्टो की एक छोटी सी तकरीर है, वो मैं सुनाऊंगा आपको। नवाज शरीफ के बारे में क्या कहा, और दूसरे हिस्से में एक लड़की है, वो सोशल मीडिया पे क्या कह रही है नवाज शरीफ को और उसकी बेटी को। तो जनाब, पता आपको चल जाएगा कि बेनज़ीर ठीक कह रही थी या आज जरदारी और बिलावल ठीक कह रहे हैं। पहले ये सुनते हैं चंद अल्फाज जी। तो ये जो आदमी है, इसने पूरे पाकिस्तान के इदारों को यरगमाल करने की कोशिश की है और अपने जाती मफादात के तहत सबऑर्डिनेट करने की कोशिश की है। और आज वो पाकिस्तान के लिए एक खतरा खुद मौजूद है, वो और उसकी हुकूमत। और इसलिए मैं चाहती हूँ कि सब पाकिस्तानी जो ओवरसीज हैं, अपने वतन को बचाने के लिए वो यहाँ के जो पब्लिक लीडर्स हैं, आपके अपने कांग्रेसमैन हैं, सेनेटर्स हैं, उनको खत लिखें और उनको आगाह करें, क्योंकि ये नवाज शरीफ को पैसे दे रहे हैं। वर्ल्ड बैंक और IMF के थ्रू जितने पैसे इसको मिल रहे हैं, मैंने अभी एक स्पीच की थी वाशिंगटन में, मैंने कहा कहाँ गए ये पैसे? $5 अरब आपने दिए हैं। मैंने कहा कहाँ गए ये पैसे? नवाज शरीफ की हुकूमत तो कबीर हो। अच्छा, ये बेनज़ीर भुट्टो की अभी मुझे सोशल मीडिया से तकरीर मिली, शायद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है। अब यही बात हम लोग कह रहे हैं, जो पाकिस्तानी दूसरे ममालिक में रह रहे हैं, यही सवाल उठा रहे हैं कि ये पैसे जाते कहाँ पे। IMF से भी सवालात हम करते हैं और ये पूछते हैं जनाब कि पाकिस्तान में जो पैसे आप देते हैं वो पाकिस्तानी लोगों पे खर्च नहीं होते, पाकिस्तान की अवाम पे खर्च नहीं होते, मगर पैसे कर्जा चढ़ जाता है हमारे ऊपर और वापस भी देने और सूद के साथ देने। इदारों को जहाँ तक इन लोगों ने अपने कंट्रोल में किया हुआ है, उसकी सबसे बड़ी मिसाल आप सबके सामने पुलिस है, वो पालतू कुत्तों की तरह इनकी बात मानती है। जो दूसरे, अच्छा, ये जब बेनज़ीर ने बात कही है उस वक्त ये वीडियो ऑडियो का रिवाज नहीं था। बड़ी अहम एक आपको बात बताने लगा, फिर ऑडियो वीडियो बाद में निकली, जहां पे इन लोगों ने देखा कि इदारे जो इनके गुलाम नहीं बनते, वहां पे इन्होंने जो ताकतवर लोग हैं, लाठी वाली सरकार है, उनको औरतें पेश की, उनको ख्वाब भी दिखाए और फिर वो पूरे भी उनके किए और फिर उनकी वीडियो बनाई थी। कुछ को इस तरह कंट्रोल में किया, कुछ को इस तरह कंट्रोल में किया। अगर आप यहाँ पे सवाल करें कि जनाब ये ऐसे नहीं हो सकता, तो आप बताइए फिर ये जो जुल्म हो रहा है और कोई बोल नहीं रहा, कोई जर्नैल नहीं बोलता, कोई ताकतवर बंदा नहीं बोलता, कोई जज नहीं बोलता, कोई पुलिस ऑफिसर नहीं बोलता, कोई IG नहीं बोलता, कोई वजीर आला नहीं बोलता, तो क्या फिर हुआ? अब ये मैं सिंध में जो लोग बैठे हुए हैं पीपल्स पार्टी के, बिलावल से पूछता हूँ, या तो तू बता तेरी माँ झूठी थी, वो झूठ बोलती रही है, उसने कहा ये नवाज शरीफ खतरा है अवाम के लिए, अब तुम उसके साथ मिल गया। जरदारी ने तो आप सबके इल्म में है कि उस पर इल्ज़ाम है कि बेनज़ीर को मरवाया भी उसने, और हो सकता है कि ये कोई और भी लोग इसमें साजिश में शामिल हो, क्योंकि ये मैं नहीं कहता, अमेरिका ने कहा था कि अपनी माँ को भी पाकिस्तानी भेज सकता है, तो बेनज़ीर को मरवाने के लिए जरदारी के लिए कौन सा इतना बड़ा कोई मसला था। लेकिन जो नवाज शरीफ के बारे में ये बेनज़ीर बता रही है, मैं ये नहीं कहता बेनज़ीर ठीक थी, वो भी गलत थी, वो उसका भी जो सिस्टम था वो गलत था, वो भी लूट मार में आपके इल्म में स्विट्ज़रलैंड की अदालतों में भी सजा हुई, जरदारी को भी, इसको भी। जवानी में ये क्या करती रही, ये खैर बताता रहा है, सारा कुछ आप सबके सामने। आज जो कुछ भी चीज़ देखते हैं, ये माशरे हमारे में नॉर्मल ये चीज़ें हैं, मगर वीडियो ऑडियो का जो सिलसिला चला हुआ है, बेनज़ीर को इसका भी नहीं पता होगा कि ये यहाँ तक पहुँच जाएंगे। तो जनाब, अब पीपल्स पार्टी वाले ये तकरीरें सुने बेनज़ीर की, तो मेरा शर्म तो आनी नहीं, शर्म तो मर चुकी, ये गैरत तो मर चुकी, जिस तरह मैं बताता रहता, गैरत नाम की तो चीज़ ही कोई नहीं। लेकिन ये मैं बता देता आपको कि इदारे यरगमाल बने हुए हैं, ऊपर से लेकर नीचे तक,
اور ان سے یہ جو مرضی کام کرواتے ہیں. ابھی کروائیں گے قوم پہ ظلم، ابھی قوم کے اوپر اور بھی امتحان باقی ہیں. اتنی آسانی سے یہ جان چھوڑنے والے نہیں. یہ میں بتا دیتا ہوں آپ کو کہ لیاقت علی خان کو جنہوں نے مروایا، ضیاء، بھٹو، بے نظیر، پارٹی ایک ہی ہے پیچھے. انہوں نے کسی طرح بھی یہ کام ڈالا، چاہے زرداری کے ذریعے ڈالا یا مداری کے ذریعے ڈالا، مگر کھرا ایک ہی جگہ آپ کو ملے گا جا کے، کیونکہ ان کے ثبوت ہی نہیں ملیں گے، ان کی انکوائری نہیں ہوگی. اچھا ایک بریک لیتے، ایک لڑکی ہے سوشل میڈیا پہ، مجھے وہ بیان بھی اس کا سننے کو ملا، وہ سنتے ہیں وہ کیا کہتی ہے. جی ناظرین، بریک کے بعد آپ کے دوبارہ حاضر سنتے ہیں یہ کیا کہتی ہے. جی ਲੋ ਜੀ ਹੁਣ ਨਾਨੀ 420 ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਲੀਡਰ ਉਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ ਜਾਵੇ. ਨਾਨੀ 420 ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆਖਿਆ, ਲੀਡਰ ਉਹੀ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀ ਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਏ ਤੇ ਆਪਣੀ ਧੀ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਆਪ 50 ਰੁਪਏ ਦੇ ਸਟਾਂਪ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੰਡਨ ਨੱਸ ਜਾਏ. ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਧੀ ਹੈ ਉਹ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਵੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਮੁਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਵੇ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਲੈਕਮੇਲ ਕਰੇ. ਆਖੇ ਅਖ ਤੂੰ ਲੰਨ ਦੇ. اچھا یہ ویڈیو کا یہ نہیں کہ ہمیں پتہ ہے، عام یہ باتیں سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے کہ جو بڑے بڑے مرغے ہیں انہوں نے کنٹرول کرنے کے لیے مریم کو استعمال کیا ہے. یہ الزام مریم پہ لگا رہی ہے کہ ویڈیو وہاں پہ آ کے بنتی ہے. اب آپ سب کے علم میں ہے کہ عزت نام کی تو ان لوگوں کے نزدیک کوئی چیز ہی نہیں ہے کہ لوگ کیا کہہ رہے ہیں، کیا اس میں حقیقت ہے. لیکن جس طرح میں نے شروع میں بتایا کہ لوگوں کو کنٹرول انہوں نے کر لیا. اب وہاں پہ بیٹھ کے دعوے یہ کیے جاتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ اپنے اس کے بچے باہر ہیں اور وہ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے. لیکن ایک طرف آپ دیکھیں تو اس کا باپ باہر بیٹھا ہوا، اس پہ کوئی سوال نہیں اٹھاتا، 50 روپے کا اسٹامپ دے کے وہ آیا ہوا ہے اور ابھی تک یہ بتایا جا رہا ہے وہ بیمار ہے. اچھا بدقسمتی دیکھے کہ کل سوشل میڈیا میں دیکھ رہا تھا کہ وہ سوال پوچھا اس نے نون لیگ کے بندے سے، کسی سے، ایک دو سے، کہ وہ نواز شریف کیوں نہیں واپس آ رہا. تو وہ کہہ رہا تھا جناب وہ بیمار ہے، ڈاکٹر نے اس کو کہا کہ سفر نہیں کرنا. ڈاکٹر نے یہ کہا ہوا سعودی عرب چلے جاؤ، لیکن یہ جائے گا واپس. ابھی یہ ماحول بنا رہے ہیں، ابھی ایسا سسٹم پاکستان میں تیار ہو رہا ہے کہ نواز شریف کے واپسی کی تیاری ہے. لیکن یہ طریقہ واردات جو اپنایا جا رہا ہے، ان کو یہ بھی ڈر ہے کہ کہیں حافظ صاحب آنکھیں بدل نہ جائیں اور سب کوئی نہ پکڑ لیں اور سب کی منجی نہ ٹھوک دے. یہ ایک ڈر خوف اس تک بیٹھا ہوا ہے، کیونکہ ان کو تو گارنٹی دی ہوئی ہے، حافظ صاحب کی گارنٹی کس نے دینی ہے؟ اس وجہ سے ہو سکتا ہے ان کو یہ بھی فکر ہے کہ حافظ صاحب اگر منجی نہیں ٹھوکے گا کوئی اور جرنیلی نہ آ کے ٹھوک دے منجی. اعتماد کسی کو نہیں، چوروں کو کسی پہ اعتماد نہیں ہوتا. آپ نے اکثر دیکھا جب چوری کر لیتے ہیں اور مال بانٹنے پہ لڑائی ہو جاتی، عام واقعات ہوتے. وہ پھر اگر ایک چور کو کام ملا دوسرے کو پکڑوا دیتا ہے، اگر اس کو نہیں ملا وہ اس کو ہی پکڑا دیتا ہے. تو یہ ایک ایسی مصیبت میں ابھی پڑے ہوئے ہیں کہ مال تو بنا رہے ہیں لیکن نہ وہ چور ان پہ اعتبار کر رہے، نہ یہ چور ان پہ کر رہے، نہ وہ چور. یہ چور جو ہے یہ آپ خود پریشان ہے کہ کسی وقت بھی ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہ بن جائے. یہ سوشل میڈیا پہ لڑکیاں جو آ کے بات کرتی ہیں، ینگ ہیں، ان کو بھی بڑی دکھ تو ہے کہ ہمارا ملک کس طرف جا رہا ہے. اور وہ یہ بیچاری بھی آ کے بڑی بہادری کی بات ہے جس طرح سوشل میڈیا پہ بتایا جاتا ہے کہ ان کے خلاف مقدمے بنیں گے، ان کو پاکستان نہیں آنے دیں گے، ان کو یہیں کریں گے، وہ کریں گے، اٹھا لیں گے، جیل میں ڈال دیں گے. لیکن یہ بہادر خواتین جو ہیں یہی پاکستان کے حالات بدلے گی. جس طرح صنم جوید ہے اور لڑکیاں، ان کے بچے عمران خان سے مل رہے آ کے کہ ہماری ماں کو گرفتار کیا ہوا ہے، کسی کو 20 دن عدالت میں پیش نہیں کیا، کسی کے زیادتی کے واقعات سامنے آ رہے، کسی کا کوئی مسئلہ آ رہا، کسی کا کوئی مسئلہ آ رہا. دیکھیں قربانی تو دینی پڑے گی. 80,000 عورتوں کی بات جب بار بار کی جاتی ہے کہ ان کی عزتوں کے ساتھ کھیلا، جب پاکستان بنا انہوں نے کنویں میں چھلانگ لگا دی، کھوہ میں لگا دی، جہاں بھی لگا دی، قربانی تو انہوں نے دی. وہ علیحدہ بات ہے کہ ہم نے ان کی قربانی کی
کوئی قدر نہیں کی. آج ہم ایک اور طریقہ اپنا چکے ہیں اور ہر چیز میں 2 نمبری ہماری مشہور ہے. تو جناب یہ اس طرح کی خواتین کو میں بھی سلوٹ پیش کرتا ہوں، سلام پیش کرتا ہوں، جو بھی لوگ ہیں اپنی آزادی کے لیے باہر نکلتے ہیں اور جو سچ بولتے ہیں، کیونکہ سچ بولنے والے بہت کم لوگ ہیں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے رہیں.